बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहज़ाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहज़ाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, ऐसे लगता है कि इस मुल्क में रहना और फिर इस मुल्क की बेहतरी के लिए बात करना या इस मुल्क की अच्छाई के लिए बात करना और इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बात करना या इमरान ख़ान के जो अफ़कार हैं या उनकी जो ख़यालात हैं या जो उनकी आइडियोलॉजी है या उनकी जो 3.5-4 साल की नाअहली है इस मुल्क के लिए, जिस तरीके से उन्होंने इस मुल्क को एडमिनिस्ट्रेट किया, चलाया, उस पे बात करना गली बन गया है। और अगर आप इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बात करेंगे तो आपको गालियाँ पड़ेंगी। सोशल मीडिया पे आपका कोई लिहाज नहीं किया जाएगा कि आप एक पाकिस्तानी शहरी हैं, आपके लेडीज़ का इस बारे में कोई ताल्लुक़ नहीं है, आपके ख़ानदान का इस बारे में कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन अगर आप इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बात करेंगे, उनके नज़रिए के ख़िलाफ़ बात करेंगे और आप अगर ये कह देंगे कि इमरान ख़ान आपने ये ठीक नहीं किया या कोई भी काम आप कह देंगे कि ये आपने ठीक नहीं किया, तो फिर आप गालियों के लिए तैयार हो जाएं। उसकी ताज़ा मिसाल ये है कि जब से केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर्स का नाम चला है, और वो किसी एक शख्स का नाम नहीं है, वो तो काफ़ी सारे लोगों के नाम चल रहे हैं कि जी फ़लाँ भी बन रहा है, फ़लाँ भी बन रहा है, तो तब से एक सोशल मीडिया पे सिर्फ़ एक शख्सियत के ख़िलाफ़ एक तूफ़ान बदतमीज़ी है, गालियाँ हैं और एक ऐसा रवैया है जैसे इससे पता लगता है कि उन्होंने कोई बहुत बड़ा कसूर कर दिया। हालांकि कसूर उनका क्या था? उनका कसूर ये था कि उन्होंने इमरान ख़ान को प्रमोट किया, इमरान ख़ान की तकरीरें तक लिख के दी, इमरान ख़ान को फंडिंग 1 अरब रुपए से ज़्यादा की फंडिंग की, उनके साथ साथ रहे। अगर वो इक़्तिदार के रसिया होते तो इमरान ख़ान के साथ रहकर बाकी लोगों की तरह इक़्तिदार के मज़े लूटते, लेकिन ना उन्होंने वज़ारत ली, ना उन्होंने मशावरत ली, ना उन्होंने कोई बात की। लेकिन इसके बाद जब उन्होंने देखा कि ये तो ड्रामा है, ये तो फजूल आदमी है, इमरान ख़ान से तो कुछ नहीं होता, ये तो झूठ और फ्रॉड का मंबा है, ये सारा जो तब्दीली का ड्रामा था, ये ड्रामा इस कौम के ऊपर मुसल्लत किया। उनको एहसास हुआ कि मैं तो एक गलत आदमी को सपोर्ट कर रहा हूँ, जिसको इस मुल्क का अंदाज़ा नहीं है कि वो क्या कर रहा है, क्या खिलवाड़ किया जा रहा है इस मुल्क के साथ। और उस्मान बुज़दार और फ़रग होगी और एहसन जमील गुजर समेत उनकी वाइफ जिस तरीके से इस मुल्क को चला रही थी, जब उन्होंने ये सबसे पहले, आपको याद होगा, सबसे पहले मोहसिन बेग साहब ने ये चीज़ें दुनिया को बताई थी कि इस मुल्क के साथ खिलवाड़ कौन कर रहा है, इमरान ख़ान इस्लामाबाद में बैठ के क्या कर रहा है, उनकी वाइफ इस्लामाबाद में बैठ के क्या कर रही हैं, और मोर इम्पॉर्टेंटली एक पंजाब जिसके हवाले किया गया, जिस सीएम के हवाले से, वो क्या कर रहा है। तो उसके बाद उनको गालियाँ पड़ना शुरू हो गई और अभी तक वो इसलिए पीटीआई की तोपों की जद में कि उनका नाम आ गया जी वज़ीर-ए-आज़म के लिए। अब वज़ीर-ए-आज़म का नाम तो गौहर एजाज के बारे में भी आया, नजम सेठी का भी लोग कह रहे हैं, मोहसिन बेग साहब का भी कह रहे हैं, और भी बहुत सारी शख्सियात है जिनका कहा जा रहा है। फवाद हसन फवाद का कहा जा रहा था, आज चीमा का कहा जा रहा था, लेकिन कोई किसी के ऊपर बात नहीं कर रहा, क्योंकि मोहसिन बेग साहब ने अदालत में खड़े होकर हथकड़ियों के दौरान ये कहा था कि खान तू तो गया, और उसके बाद उनकी जो बातें थीं वो एक एक बात सच साबित होती गई। और उसके बाद ख़ान का वही हाल हुआ और ख़ान का डिक्लाइन शुरू हुआ और ख़ान साहब आहिस्ता आहिस्ता प्राइम मिनिस्टरशिप से हटे, फिर उन्होंने केपी असम्बली तोड़ी, फिर पंजाब असम्बली तोड़ी, और किस तरीके से वो साइड लाइन होते गए और उनका जवाल जो था वो मोहसिन बेग साहब ने लम्हा ब लम्हा लोगों को बता दिया था कि अब होने क्या जा रहा है और इस शख्स ने इस मुल्क के साथ क्या किया। अब सिर्फ कसूर ही है और कसूर कोई भी नहीं है। अभी ख़ान के हक़ में बात करना शुरू कर दें तो मोहसिन बेग साहब अवतार बन जाएंगे, मोहसिन बेग साहब वलीउल्लाह बन जाएंगे, क्योंकि वो ख़ान को सपोर्ट करेंगे। लेकिन इस वक्त क्योंकि वो ख़ान के ख़िलाफ़ नहीं है, इनफैक्ट कोई भी ख़ान के ख़िलाफ़ नहीं है, ख़ान की जो आइडियोलॉजी है, ख़ान की जो इमरान ख़ान की जो चीज़ें हैं, जिस तरीके से वो बात करते हैं, जिस तरीके से उन्होंने मुल्क को चलाया, वो हमारे सामने चीज़ें हैं, उनके ऊपर बात की जाती है। पॉलिसी के ऊपर इख्तलाफ किया जाता है, राय के ऊपर इख्तलाफ किया जाता है। लेकिन ये मुल्क ऐसा बन चुका है कि एक राय के ऊपर इख्तलाफ करने वाले को आप गालियाँ देना शुरू कर दें। भाई प्राइम मिनिस्टर किसी ने तो बनना है। अल्लाह ने मोहसिन बेग साहब को आज से नहीं, बहुत पहले से इज़्ज़त दी। इमरान ख़ान को पैसा दिया इन्होंने, इमरान ख़ान को एडवाइज़ करते रहे, इमरान ख़ान को जिस तरीके से उन्होंने चलाया अपने साथ, उन्होंने पावर कॉरिडोर्स तक बिठाया, वो इससे पहले भी
پاور کوریڈرز میں لوگوں کو لے کے گئے اور خود پاور کا حصہ نہیں بنے. لیکن اس دفعہ جب بات شروع ہو گئی کہ جی محسن بیگ صاحب جو ہیں ان کو وزیر اعظم کے لیے نام ان کا آ گیا اور لوگ جو پاور پلرز ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو کیئر ٹیکر کے لیے, تو وہ برے ہو گئے. اور ان کی جو وہ تصویر ہیں ایف آئی اے کے اوپر, آپ مجھے بتائیں ناظرین کہ بغیر کسی قصور کے, بغیر وردی کے, سادہ کپڑوں میں آپ کے گھر میں کوئی گھسے گا تو آپ کیا کریں گے؟ اور ایک ایسا پرچہ دیا گیا جو لیگلی لاجیکلی کسی بھی حوالے سے بنتا ہی نہیں تھا. میں کیونکہ ایف آئی اے کا اسٹوڈنٹ ہوں, ایف آئی اے کے معاملات دیکھتا ہوں, سارے آدھے پاکستان کی ایف آئی اے جو ہے نا میرے فنگر ٹپس پہ ہے, سارے مجھے جانتے ہیں. میں آج سے نہیں, مجھے 7-8 سال ہو گئے ایف آئی اے کے ساتھ کام کرتے ہوئے, کتنے سارے ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کیا, باقی کیا. میں حیران تھا کہ یہ پرچہ دیا کیا ہے. پیکا ایکٹ لگتا ہی نہیں ہے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر, ٹی ویوں کے اوپر جو آپ جیو اے آر وائی سارے چینل لگتا ہی نہیں ہے. ایک محض پروپیگنڈے کی خاطر پاور جو تھی پلرز جو تھے وہ چاہتے تھے, عمران خان چاہتا تھا, مراد سعید چاہتا تھا کہ ان کے خلاف پرچہ ہو. انہوں نے پرچہ زبردستی دے کے ان کے گھر پہ بغیر وارنٹ کے, پرچہ لاہور میں ہو رہا ہے اور یہاں پہ آ کے جو طوفان بدتمیزی برپا کیا گیا, جو گھروں کے اندر گھسے, وہ پھر کوئی بھی ہوتا تو یہی کام کرتا. اور پھر بعد میں انہوں نے جو ایف آئی اے کے ساتھ کیا واپس, یا اس وقت تو ایف آئی اے نہیں تھے, وہ سادہ کپڑوں میں لوگ تھے, کورٹ نے ویلیڈیٹ کیا کہ محسن بیگ صاحب ڈڈ دا رائٹ تھنگ ٹو دا پیپل ہو انٹرڈ ان کے گھر میں. تو وہ ساری چیزیں ہوئیں. اس کے بعد آپ نے دیکھا اللہ نے ان کو کورٹوں سے سرخرو کیا, ساری چیزیں ہوئیں. اور اس کے بعد محسن بیگ صاحب کا سب سے بڑا قصور یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ جی آپ کا انجام جو ہے نا آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, اور آپ جا رہے ہیں. خان تو گیا, ان کا ایک فقرہ بڑا مشہور ہوتا ہے, خان تو گیا. اور اس کے بعد خان گیا, خان کے اوپر پرچے بھی ہوئے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ایسا تو نہیں ہے کہ جو خان کا مائتی وہ ولی اللہ, اور جو خان کا مائتی نہیں ہے وہ نعوذ باللہ چور ڈاکو, اور آپ اس کو کوئی بھی لقب دینا شروع کر دیں گے. بھائی محسن بیگ اقتدار کا رسیہ نہیں ہے, ان کو پاور پسند نہیں ہے, وہ اس میں نہیں آنا چاہتے. وہ پہلے بھی ان کو کہا گیا 10 دفعہ آفرز کی گئی. اور اس وقت ان کا جو پاکستان کے اندر, میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, کتنے لوگ تو مجھ سے فون کرتے ہیں, مجھے بات کرتے ہیں کہ جی ہمیں کسی طرح محسن بیگ صاحب سے ملا دیں, ان سے بات کرنی ہے, ان سے ملنا ہے, ہمیں وزارت چاہیے, ہمیں مشاورت چاہیے. یہ وہ مطلب سرکمٹانسز ہے جو آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں کیمرے کے سامنے. یعنی کہ وہ اس طرح کے آدمی ہیں, وہ خود کبھی بھی آگے آنے کے چکر میں نہیں ہوتے, وہ لوگوں کو آگے کرتے ہیں. ہی از اے کنگ میکر. محسن بیگ از اے کنگ میکر. آپ ان کے بارے میں جتنی بھی پروپیگنڈا کر لیں, وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے. باتیں تو لوگ فرشتوں کی بھی کرتے ہیں, گالیاں لوگ ولی اللہ کو بھی دیتے ہیں, فرشتوں کو بھی دیتے ہیں, لیکن گالیاں اپنی جگہ. لیکن یہ بات فیکٹ ہے کہ ہی از اے کنگ میکر. عمران خان کو وزیر اعظم بنانے میں جتنا کردار محسن بیگ کا تھا, اتنا کسی مائی کے لال کا نہیں تھا. عمران خان کو لوگوں سے انویسٹ کرانا, پیسہ دینا, ٹھیک ہے, یہ سارا کام محسن بیگ صاحب نے کیا. اور یہ اس لیے کیا کہ خان کے ساتھ نہیں, کہ یہ اس ملک کے ساتھ انہوں نے اچھائی کرنے کی کوشش کی تھی کہ ان کے بچوں کا اور ہمارے بچوں کا اور اس قوم کے بچوں کا مستقبل جو ہے بہتر ہو جائے. یہ تبدیلی جو ہے وہ اس لیے انہوں نے حمایت کی تھی. لیکن جب ان کو لگا دس از فلاپ ڈرامہ, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, تو وہ سائڈ پہ ہو گئے. اور کوئی بھی آدمی سائڈ پہ ہوتا, ٹھیک ہے, ایسا سینسیبل آدمی کوئی بھی جو ایک ایسی پش اپ کر رہا ہو کسی کو آگے لانے کے لیے, اور اس کو پتہ لگے کہ ایک وقت میں آ کے کہ جو میں کر رہا ہوں یہ تو ڈرامہ ہے سارا, یہ جو میں کر رہا ہوں, جن کو میں سپورٹ کر رہا ہوں, یہ تو سارے جھوٹے ہیں, یہ تو جو کہتے ہیں وہ ہے ہی نہیں ہے, یہ تو اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیے جا رہے ہیں. تو کوئی بھی سینسیبل شخص پیچھے ہٹے گا, اور محسن بیگ نے بھی یہی کیا, وہ بھی پیچھے ہٹے. انہوں نے جب دیکھا کہ یہ میں آئی ایم اے رانگ پلیس, تو وہ پھر واپس آ گئے. تو یہ تھا سارا سلسلہ. تو میری ہمبل ریکویسٹ سب سے یہ ہے کہ آپ تنقید ضرور کریں, لیکن مورالٹیز کو سامنے رکھیں. ہماری اخلاقیات کسی کو اجازت دیتی ہے گالی دینے کی؟ نہیں دیتی. ہمیں اس پہ سوچنا ہوگا کہ اجتماعی طور پہ ہمارے بچے, ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ جا کہاں رہی ہے. یہ نہیں ہے کہ ذرا سے اختلاف کیا اور آپ بلو دا بیلٹ چیزیں شروع کر دیں, ایسا نہیں ہے. ہر کسی کی عزت ہے, ایک عام آدمی کی بھی عزت ہے, اور ایک خاص آدمی کی بھی عزت ہے, امیر کی بھی عزت ہے, غریب کی بھی عزت ہے. عزت نفس سب کی ہے, لہٰذا سب کا خیال رکھیں. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اس چیز پہ کہ کوئی ایسی چیز اس ملک کے ساتھ نہیں ہوگی. اتنی زیادہ چیزیں جو پی ٹی آئی کے دور میں 3.5 سال میں اس ملک کے ساتھ ہوئی ہیں, آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. لیکن سب سے پہلے آپ کو بیگ صاحب نے ہی بتانا شروع کیا تھا پوری دنیا کو کہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے ساتھ, اور
2-2.5 سال 3 سال ہوا کیا ہے اس ملک کے ساتھ خان کی صورت میں. آگے چل کے اللہ کرے ہمیں ان تمام مصیبتوں سے جو ہے نا وہ ہماری جان چھوٹے, لیکن کم از کم اخلاقیات کے دائرے کے اندر رہ کے بات کرنی چاہیے. اختلاف کو ذاتی دشمنی نہ تصور کریں کبھی بھی. اختلاف کو اختلاف رکھیں, رائے پہ بات کریں, عزت کے ساتھ بات کریں, سب کے ساتھ عزت کے ساتھ بات کریں. تو یہ بہت اچھا ہے. اللہ کرے ہمیں آنے والے دنوں میں کوئی اچھی خبریں سننے کو ملیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.